جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس سے بنی جس کے وسیلے سے بنی گئے، وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس سے بنی جس کے وسیلے سے بنی گئے، وہ ہاشمی نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی، ہاتھ کو بلند کر کے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، ہاں وہ میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے۔ مہمان آئے ہیں ان کو اسٹیج پہ جگہ دے دیں، تو باقی بندے ذرا وہ نیچے اتر جائیں، آپ کی مہربانی ہے، مہمانوں کو اسٹیج پہ جگہ دے دیں، شکریہ۔ اور نبی میرا نبی گئے، احمد محمد گبوگی ختم رسل گئے، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، کہ گئے غادی لا نبی آبادی، احمد محمد گبوگی ختم رسل گئے، مخدوم نبی گبوگی والی کل گئے، اس پر ہی نظر، اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی گئے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، ہاں وہ میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، وہ جس کے لیے میں غفل کون ہے سجی ہے، زبان کی نوری دہن ان کا نوری بدل ان کا نوری، یہ خاکی بنا ہے یہ کیا ان کے خاک، محمد ہمارے بڑے شان والے، محمد ہمارے بڑے شان والے، وہ نبیوں میرے غیب لقب پانے والے، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، وہ نبیوں میرے غیب لقب پانے والے، محمد ہمارے بڑے شان والے، محمد ہمارے بڑے شان والے، محمد ہمارے بڑے شان والے۔